حسین یا حسین قدوس غازی اے موسی غازی اے موسی غازی اے موسی غازی شہید بغداد کا جنازہ مزدور اٹھا کر لائے مزدور اٹھا کر لائے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے افسوس کے مولا کا لاشا کس نے جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے جنازہ رکھا ہے کس نے یہ جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے
یہ صدائے دیتا ہے بغداد کے پل پر عازم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر عازم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر عازم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے کس نے یہ جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے بغداد کے پل یہ مولا کا لاشا بغداد بغداد کے پل پر پڑا رہا کوئی اٹھانے والا نہ تھا میرے مولا کی مظلومیت کہ اولاد بھی کھل کے رو نہ سکی لیکن آج جو جگہ جگہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا ماتم ہو رہا ہے اس کی دلیل پیش کر رہا ہوں بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے پر نوحہ ہے بغداد کے پل پر قاسم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے